साकिब निसार साहब के दौर में जजेस एलिवेट हुए, उसके बाद कोसा साहब के दौर में जजेस एलिवेट हुए, फिर गुलजार साहब के दौर में जस्टिस एलिवेट हुए, और फिर अभी बंदयाल साहब के दौर में जस्टिस एलिवेट हुए। कोई मुझे एक भी सिंधी बोलने वाला जज सुप्रीम कोर्ट में नजर नहीं आता। क्या वजह है कि इन चारों टेन्यूर्स में किसी सिंधी बोलने वाले का जज को सुप्रीम कोर्ट में नहीं रखा गया? कोई ऐसा जज जो सिंधी जुबान बात करता हो, उसके लिए क्या सुप्रीम कोर्ट में क्या खुदा न खासा नो गो एरिया बन गया? क्या उसको वहां पे आप दाखिला ममनू कर दिया आपने? जब भी आपने एलिवेशन की सिंध हाई कोर्ट से भी की, बाकी से भी, मेरे लिए तमाम पीपुल्स पार्टी कभी तासुब पे यकीन नहीं रखती। मैं एक बात क्लियर कर दूं, पीपुल्स पार्टी कभी ये छोटी जहन नहीं रखती, लेकिन पीपुल्स पार्टी में एक जहन तो सोच तो एक आ सकती है जो पब्लिक की सोच है। हमने देखा कि हमने सिंध हाई कोर्ट से जजेस को एलिवेट किया, पहले नंबर को छोड़ दिया, दूसरे को छोड़ दिया, तीसरे को छोड़ दिया, चौथे को छोड़ दिया, फिर पांचवा छठा आप एलिवेट करते हो। क्या वजह है कि सिंधी बोलने वाला जज एलिवेट नहीं हो रहा सुप्रीम कोर्ट? एक ग्रीवेंसेस ये भी मौजूद है, लेकिन फिर भी हम वफाक की सोच रखते हैं, हम तासुब की सोच नहीं रखते। लेकिन ये हमारा इख्तियार है, जिन लोगों के हम वोट लेकर आते हैं तो उनकी आवाज हम जरूर बुलंद करें, उनके जो ग्रीवेंसेस हैं वो जरूर बुलंद करें कि ये सोच यहाँ के लिए क्यों ये नहीं होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के गिर्द हुकूमत की तरफ से घेरा तंग करने का फैसला कर लिया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। अब वो मामलात भी मंजर आम पे आएंगे जो पिछले 10 सालों से सीगे राज में थे, यानी करप्शन की वो दास्तान है कि मतलब जिसके बाद कुछ भी कहना बहुत मुश्किल होता है। तो नाज़रीन, इस स्टोरी के अलावा, ये हमारी अहम तरीन स्टोरी होगी, इसके अलावा हम बात करेंगे कि इलेक्शन जो पंजाब के इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट जिस तरह जो है वो एक्टिव थी और जिस तरह के अहकामात जारी किए जा रहे थे, और जिस तरह गुज़िश्ता रोज़ दूसरी डेडलाइन भी गुजर गई और गुज़िश्ता रोज़ जो मुलाकात हुई उसके बाद जिस तरह जो है वो सुप्रीम कोर्ट के गुब्बारे से हवा निकली है, इस पर भी हम तफसील से थोड़ा सा बात करेंगे। और बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से, यानी लाहौर हाई कोर्ट मुकम्मल तौर पर इमरान खान की सहूलत कारी के लिए सरगर्म है, लेकिन इसके पीछे अवाम के साथ कितना जुल्म हो रहा है और अवाम की किस हद तक जो है वो उनको वो इंसाफ की फराहमी उनके लिए एक दीवाने का ख्वाब बन गई है, ये भी हम तफसील से इस पर भी डिस्कस करेंगे। और डिस्कस करेंगे कि वकला में इख्तलाफात सामने आए हैं और इसके अलावा सदर मुमलकत के खिलाफ एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन दर्ज हुई है। तो नाज़रीन, इन सब उमूर से पहले हम बात करना चाहेंगे कि इलेक्शन के हवाले से, यानी पंजाब के इंतखाबात के हवाले से आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट इमरान खान की जो टाइगर फोर्स के तौर पर जिस तरह मुनज़्ज़म थी, जिस तरह 3 रुकनी बेंच, यानी 3 रुकनी बेंच जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल हसन पर मुश्तमिल था, यानी जिनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में शिकायत मतलब मौजूद हैं, लेकिन वो मुतहरिक थे कि किसी भी सूरत में इमरान खान को इंतखाबात में जितवाना है, क्योंकि इमरान खान को पंजाब के इंतखाबात में जितवाना इसलिए भी ज़रूरी था कि पंजाब के इंतखाबात के नतायज जो कौमी असम्बली के इंतखाबात होते हैं उन पर जो है वो बहुत ज़्यादा असरअंदाज होते हैं। यानी एक तो आप जो है वो जो कौमी असम्बली की 55% सीट्स जो हैं वो आप सिक्योर कर लेते हैं अगर पंजाब में आपकी हुकूमत हो तो यही वजह है कि इमरान खान की ये पूरी कोशिश थी कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इनको एडवाइस दी थी कि आप पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली तहलील कर दें। एक तो इससे वफाक की हुकूमत कमज़ोर होगी और नेशनल असेंबली तहलील हो जाएगी और मुल्क में नए इंतखाबात होंगे, क्योंकि इस वक्त आप पीक पर हैं, यानी आप इस वक्त अपनी शोहरत की इंतहा को छू रहे हैं। यहाँ तक कहा गया कुछ लोगों की तरफ से, औरिया मकबूल की मैं बात कर रहा हूँ, मुझे तो शर्म आई कि ऐसे लोग भी जो है वो सहाफत में मौजूद हैं, जिस तरह इरशाद भट्टी जैसे लोग मौजूद हैं, और वो जब भी बोलते हैं तो पता नहीं क्या बोलते हैं। औरिया मकबूल ने कहा कि अल्लामा कायदे आज़म भी इतने मकबूल नहीं थे जितने इमरान खान मकबूल हैं। ओ भाई, मतलब सही कहते हैं, अंग्रेज जो है ना उसका कानून बड़ा ज़बरदस्त था कि वो 60 साल की उम्र तक जो है वो जो सरकारी मुलाजमीन या अफसरान जो भी होते हैं उनको रिटायर कर देते हैं, इसलिए कि 60 के बाद टॉप फ्लोर जो है ना
وہ تقریباً خالی ہو جاتا ہے. تو بہرحال یہ عمران خان کو یہ مشورہ دیا گیا اور اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ اگر نیشنل اسمبلی تحلیل نہیں ہوتی، کیونکہ نیشنل اسمبلی سے پہلے پی ٹی آئی جو ہے وہاں سے ریزائن کر چکی تھی، تو اگر وہاں سے جو ہے وہ اپنا نیشنل اسمبلی تحلیل نہیں ہوتی اور پنجاب میں اگر آپ اس شہرت کے ساتھ انتخابات میں اترتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ اکثریت ملے گی اور پھر یہ پنجاب اسمبلی کے جو انتخابات ہوں گے، یہ جو نتائج ہوں گے، یہ آئندہ عام انتخابات پر اثر انداز ہوں گے. تو اس خواب کو لے کر عمران خان نے آنن فانن اسمبلی تحلیل کر دی. اب کر تو دی، لیکن اب انتخابات کیسے ہوں؟ انتخابات تو ثاقب نثار نہیں کروا سکتا تھا نا. جب پرویز الہی جیسا زیرک سیاستدان بار بار آپ کو کہہ رہا تھا عمران خان صاحب کسی کے کہنے پہ مت آئیں، لیکن آپ کو شاید وہ بات سمجھ میں نہیں آئی اور آپ نے جو ہے وہ خودکش کر لی، یا پھر یوں سمجھ لیں کہ خود پر ہی خودکش حملہ کر لیا. تو بہرحال اس وقت جو معاملہ ہے وہ پنجاب اسمبلی کے انتخابات کا ہے. خیبر پختونخوا کو تو چھوڑ دیں نا جی، اس کو کیا کرنا ہے ہم نے، اس کو کیا کرنا ہے چیف جسٹس نے یا جسٹس منیب نے یا جسٹس اعجاز الحسن نے، وہ جانے خیبر پختونخوا کی جو ہائی کورٹ جانے، ان کا ان سے کیا لینا دینا، ان کا ان سے کیا تعلق. بھائی وہ چھوڑ دو، اصل چیز پنجاب ہے. تو پنجاب کے لیے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے ایک بار ڈیڈ لائن دی، پھر 14 تاریخ کو دوسری ڈیڈ لائن دی کہ 17 تاریخ کو جو وہ اسٹیٹ بینک براہ راست جو رقم ہے وہ الیکشن کمیشن کو ٹرانسفر کرے. اس کے بعد پھر پارلیمنٹ کے سے سپلیمنٹری بجٹ کی جو منظوری لی جاتی ہے، بلز کی یا بجٹ ہوتی ہے اس کی، وہ پھر بعد میں آپ پروسیجر کرتے رہے، پہلے پیسے دے دیں. یار کمال ہے، کوئی بنیے کی ہٹی ہے، کوئی بنیے کی دکان ہے کہ ابھی دے دو پھر بعد میں دیکھیں گے. یار مطلب کیا آپ جو ہے وہ تو پھر یوں کر لیتے ہیں نا، ہم آپ کا فیصلہ تو ہمیں پتہ ہوتا ہے، تو وہ فیصلہ ہم آپ کے رجسٹرار سے لکھوا لیں گے کہ رجسٹرار صاحب آپ فیصلہ میں فی الحال لکھ کے دے دیں، پھر کورٹ سے جو آئے گا دیکھتے رہیں گے. اس طرح نہیں ہوتا. ہر چیز اپنے طریقے سے چلتی ہے، ہر چیز کے قواعد و ضوابط ہیں. آپ لوگوں نے اگر اپنے قواعد و ضوابط کو پس پشت ڈال دیا ہے، اس کو روند ڈالا ہے، یہاں تک کہ آپ نے تو آئینی حدود کو بھی جو ہے وہ روند ڈالا، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر ادارہ یوں ہی کرتا جائے. تو بہرحال ناظرین اس حوالے سے آج جو ہے وہ اپنا الیکشن کمیشن کی طرف سے رپورٹ جمع کروائی گئی اور اس کے وزارت خزانہ اور اسٹیٹ بینک کی طرف سے بھی رپورٹ جمع کروائی گئی رجسٹرار کے پاس، اور وہ پھر جو ہے وہ چیف جسٹس کے پاس جمع ہوئی. لیکن گزشتہ روز جو کہانی نے اچانک ٹویسٹ لیا، جس طرح ڈی جی ISI اور سیکریٹری ڈیفینس اور اپنا DG/MI نے چیف جسٹس اور جو ان کے ہمنوا ہیں ان سے ملاقات کی اور ان کو جو کچھ 3 گھنٹے کی میٹنگ میں بتایا کہ بھائی اس وقت آپ کیا چاہ رہے ہیں، اس وقت ہم جس جنگ میں مصروف ہیں، اس صورتحال میں آپ انتخابات کروانا چاہ رہے ہیں. اس وقت آرم فورسز کہاں بزی ہیں، کہاں ہم اپنے شہداء کو اٹھا رہے ہیں. آپ کو اس چیز کا اندازہ ہے؟ مطلب اس وقت یوں سمجھ لیں کہ جس طرح پنجاب پولیس ہے وہ کچے میں آپریشن میں مصروف ہے، کیونکہ یہ آپریشن مستقل، یہ آپریشن ہونا چاہیے اور حتمی نتائج حاصل ہونے تک جاری رہنا چاہیے. نہ صرف پنجاب کے کچے میں بلکہ سندھ کے کچے میں جس طرح مشترکہ حکمت عملی کے تحت کیا جا رہا ہے، اس طرح اس کو مزید شدید کیا جانا چاہیے. بلکہ اس میں پاک فوج کو چاہیے کہ وہ بھی ہیوی مشینری لے آئے، کیونکہ جو کچھ کچے کے ڈاکوؤں کے پاس ہے وہ کم سے کم جو ہے وہ ڈاکوؤں کا تو نہیں لگتا. یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ تھی اور ان کے پاس جو ہے وہ یعنی یوں سمجھ لیں کہ ان کے پاس جو اسلحہ ہے وہ کسی دشمن فوج کے پاس ہی ہو سکتا تھا. تو اتنا بھاری گولہ بارود کے ساتھ وہ وہاں پر بیٹھے راج کر رہے تھے، اور اب اس وقت اس معاملے، اس آپریشن کو منطقی انجام تک پہنچایا جانا بہت ضروری ہے. تو بہرحال اس ساری صورتحال سے ان کو آگاہ کیا گیا. اب وہ باقی چیزیں تو آپ سن رہے ہیں، چل رہی ہیں. تو بہرحال یہ ساری حقائق جاننے کے بعد
کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک فیس سیونگ بھی چاہیے ہوتی ہے جس طرح میں نے کہا تھا، تو بہرحال فیس سیونگ بھی مل گئی اور جو بھی ہے، تو بہرحال آج رپورٹ جمع کرائے جانے کے بعد اس وقت تقریباً 5:45 بجنے جا رہے ہیں، اور اس وقت تک جو ہے وہ سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی بھی بڑا آرڈر سامنے نہیں آیا ہے۔ اب اس کے بعد آتا ہے تو پھر اللہ بہتر جانتا ہے، ادروائز جو ہے وہ پتہ ہے پھر عید کی چھٹیاں ہو جائیں گی اور پھر معاملہ عید کے بعد دیکھا جائے گا۔ تو بہرحال ناظرین، وہ جاتے جاتے نہیں بلکہ بیچ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ وہ جو پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں اظہر فاروق صاحب ہیں، شہزاد فاروق صاحب ہیں، وہ انہوں نے آج ہائی کورٹ میں بول دیا کہ جی وہ 2 پیٹرول پمپ میرے گھر میں بھی گرے تھے، تو دونوں پیٹرول پمپ گرے تو صحیح لیکن پھٹے نہیں۔ اب یہاں پر میرا جو ہے وہ ایک یہ ہے کہ شاید ان دونوں بموں نے اس گھر میں گرنے کے بعد آپس میں مشورہ کیا ہوگا کہ پاگل کے بچے ہم کدھر آ گئے ہیں، یہ تو اپنی پارٹی کے بندے کا گھر ہے، تو دونوں بم نہیں پھٹے۔ تو اس سے اب کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو بہرحال ناظرین، آپ بھی بات کرتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کی۔ تو لاہور ہائی کورٹ نے جس طرح لاہور ہائی کورٹ عمران خان کی سہولت کاری کے لیے جو ہے وہ سرگرم ہے، جس طرح عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو منٹوں میں دیکھا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے 5 رکنی بینچ بھی بن جاتے ہیں، 3 رکنی بینچ بھی بن جاتے ہیں، سنگل رکنی بینچ بھی بن جاتے ہیں، اور بینچ ہی بینچ بن جاتے ہیں، اور ایک ہی جگہ پہ 3-3 4-4 بینچ بھی بن جاتے ہیں۔ عمران خان ایک بینچ میں ایک کیس کو نمٹاتے ہیں، دوسرے بینچ میں جی جاتے ہیں تو وہاں دوسرا ہوتا ہے، تیسرے میں تیسرا ہوتا ہے۔ تو بہرحال عمران خان کی سہولت کاری کا معاملہ ہے وہ چل رہا ہے اور بہت اچھے سے چل رہا ہے۔ لیکن اس وقت یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت لاہور ہائی کورٹ میں یہ دسمبر 2022 کی بات، مطلب رپورٹ بتا رہا ہوں میں آپ کو، یا میرے خیال دسمبر کی ہے یا فروری کی ہے، پچھلے مہینے کی، کہ 1,73,615 کیسز اس طرح اپنا لاہور ہائی کورٹ کے پاس زیر التوا ہیں۔ یہ کیسز پچھلے کئی سالوں سے زیر التوا ہیں، لیکن لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، ان کو نمبر نہیں ملتے، ان کے کیسز سماعت کے لیے نہیں لگتے ہیں تو پھر 3-3 مہینے کی تاریخ مل جاتی ہے۔ لیکن عمران خان کو بڑی جلدی انصاف ملتا ہے، عدالتیں کھل جاتی ہیں، سب کچھ ہو جاتا ہے۔ سپریم کورٹ میں جس طرح میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ 52,450 کیسز زیر التوا ہیں، ایک طویل عرصے سے التوا ہیں، یعنی جو دسمبر جنوری میں جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز داخل ہوئی تھیں ان کو ابھی تک نمبر الاٹ نہیں ہوئے، لیکن عمران خان کے کیسز اور عمران خان کی سہولت کاری کے کیسز کے لیے سپریم کورٹ کے پاس فوراً ٹائم جو ہے وہ مل جاتا ہے اور سب کچھ ہو جاتا ہے۔ اور جس طرح آج 140 مقدمات میں یہ کہا گیا کہ جی ہمیں نوٹسز اور انکوائریز میں طلبی کے حوالے سے جو ہے وہ ان کو روکا جائے، اور یہ بھی روکا جائے کہ جی ہمارے خلاف عید کی چھٹیوں کے دوران بڑا کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے، کوئی بڑی گرفتاری ہو سکتی ہے، تو ان سب چیزوں کو روک دیا جائے، مطلب ہمیں کوئی کچھ نہ کہے۔ اور جی 5 رکنی بینچ ماشاءاللہ سے بیٹھ گیا، اور اس 5 رکنی بینچ نے جی سب کو منع کر دیا کہ کوئی بھی ادارہ غیر قانونی کام نہیں کرے گا، جی عمران خان کے خلاف کوئی بھی غیر قانونی قدم نہیں اٹھایا جائے گا، بات صرف اتنی سی ہے، اس لیے اب گھر جاؤ۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جب معاملات حد سے زیادہ نکل جاتے ہیں تو پھر چیزیں بھی اس طرح ہوتی ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، صدر مملکت تو میں اس کو نہیں کہوں گا، پی ٹی آئی کے صدر ڈاکٹر عارف علوی کی نااہلی کے لیے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر ہو گئی ہے۔ عارف علوی کے خلاف کہا گیا ہے کہ ڈاکٹر عارف علوی عمران خان کے ایما پر قانون سازی کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں۔ مزید کہا گیا کہ قومی اسمبلی اور سینیٹ سے منظوری کے باوجود صدر مملکت سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی منظوری نہیں دے رہے اور پہلے بھی نہیں دی۔ درخواست جو ہے وہ ایک شہری نے دائر کی ہے جس کا نام محمد امتیاز بتایا جاتا ہے۔ ناظرین، صدر مملکت کا جو کنڈکٹ ہے وہ صدر والا نہیں ہے، وہ ایک یوتھیے ہیں اور وہ عمران خان کے کارکن ہیں، وہ عمران خان کے ملازم۔ اب معذرت کے ساتھ کیا بولوں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، جو ایوان صدر کو اور صدر کے منصب کو غیر آئینی غیر قانونی طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ تو ایسے اگر جو ہے وہ پارلیمنٹ کے پاس
पार्लियामान के पास 2/3 मेजॉरिटी होती तो फिर यकीनन इस शख्स के खिलाफ इम्पीचमेंट होनी चाहिए थी। नाज़रीन, जिस तरह मैंने बात की सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, तो सुप्रीम कोर्ट के अलावा और भी कुछ इदारे हैं जहां बहुत बड़ी करप्शन हो रही है। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता चलूं कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने, यानी ये हुकूमत ने फैसला किया कि अब कोई रियायत नहीं, अब हम आंखें बंद नहीं करेंगे, अब सबको कानून के नीचे आना पड़ेगा, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या चाहे वो प्राइम मिनिस्टर्स हाउस हो। अब इस वजह से सुप्रीम कोर्ट के गिर्द घेरा मजीद तंग कर दिया गया है और सिचुएशन ये है कि जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट, मतलब हैरत होती है कि सुप्रीम कोर्ट जैसा इतना बड़ा इदारा और उनके फंड्स की पिछले 10 साल से ऑडिट नहीं हुई। कितने फंड्स लिए, कहां खर्च किए, कहां आए, कहां गए, कोई पता नहीं। मतलब कोई तो थोड़ा सा, मतलब आप सुप्रीम कोर्ट हैं, आपको खुद को इस चीज का ख्याल होना चाहिए। तो नाज़रीन, इसी वजह से जो है वो सुप्रीम कोर्ट को ईद के बाद तलब कर लिया गया है। अब इसमें जो है वो मामला इंतहाई संगीन है और ये भी कहा गया कि पिछले 10 साल से ऑडिट नहीं हुआ और सुप्रीम कोर्ट के प्रिंसिपल अकाउंट्स ऑफिसर को जो है वो तलब किया गया है और पीएससी के पास 10 साल से सुप्रीम कोर्ट की कोई ऑडिट पैरा नहीं आया। और ये भी कहा गया है कि पीएससी ने ये भी कहा कि 10 साल से ऑडिट न कराने पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को ईद के बाद तलब कर लिया है। और चेयरमैन कमेटी का कहना था कि पीएससी ने सीडीए से जजेस, अरकान पार्लियामेंट, वफाकी काबीना के अरकान, कौमी असेंबली और सेनेट स्टाफ को मिलने वाले प्लाटों की तफसीलात भी तलब कर ली हैं। नाज़रीन, ये है असल कहानी कि अगर प्लाटों की तफसीलात सामने आती हैं कि किस जज ने कितने प्लाट ले रखे हैं, किस जज ने किस किस सोसाइटी में कितने प्लाट ले रखे हैं, किस जज ने किस किस दौर में कहां कहां कितने कितने प्लाट किस किस के नाम पे ले रखे हैं, तो फिर मेरे ख्याल में अरबों रुपए की करप्शन सामने आएगी। क्योंकि मेरे इतलात के मुताबिक एक जज ने कम से कम 3-3, 4-4, 5-5 प्लाट ले रखे हैं, जज वो मौजूदा हो या साबका हो। तो बहरहाल नाज़रीन, बात जो है वो बहुत ज़्यादा चीज़ें करनी थी और जिस तरह मैंने कहा कि वकला में इख्तलाफात पड़ गए हैं और उस इख्तलाफात की वजह सामने आई है और एक दूसरे ग्रुप ने, ये अक्सर होता है कि जो है वो प्रेस रिलीज भी जारी कर दी है और उसमें गुज़िश्ता रोज़ जो एक मुश्तरका एलामिया जारी किया गया था उसकी मजम्मत की गई है और अदलिया को यकीन दहानी कराई गई है कि आप डट के खड़े रहें, हम आपके पीछे खड़े हैं। और नाज़रीन, यहाँ पर मैं जाते जाते आपको ये भी बताता चलूँ कि वकला का ये जो गैंग है या ये जो ग्रुप है, ये वही ग्रुप है जिसको मैं लाहौरी ग्रुप कहता हूँ और ये लाहौरी ग्रुप है और लाहौरी ग्रुप का आपको पता है। मज़ीद आप समझदार हैं, आप खुद समझ जाएं। बात मुझे करनी थी जो है वो सिंध के जजेस की एलिवेशन के हवाले से, तो वो फिर जो है अगले प्रोग्राम में करते हैं। तब तक अपने मेज़बान नवाज भुट्टो को इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।